اپنے ہاتھ پھیلائے کھڑے ہیں، نبی کے وضو کا پانی ایک قطرہ بھی زمین پہ نہیں گرنے پاتا، نہ نبی نے فرمایا نہ اللہ نے فرمایا. میں نے پوچھا اے پیارے صدیق اکبر، اے پیارے فاروق اعظم، آپ کی اداؤں سے تو دین بنتا ہے، یہ نبی کے وضو کا پانی زمین پہ کیوں نہیں گرنے دیتے؟ آواز آئی، اگر عاشقوں کے ہوتے ہوئے نبی کے قطرے کو بوسے دینے والا پانی زمین پہ گر جائے، آداب کے منافی ہے. اور سڑکوں پر جھنڈے لے کر کھڑے ہونے والوں، نبی کا جھنڈا اونچا رہے گا. اور آج ایک عہد کر کے جاؤ، نبی کا جھنڈا بولے نا، اور ذرا ہاتھ کھڑا کر کے جاؤ، نبی کا